صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. سرکار حضور امین شریعت کے سبحان اللہ لکھے ہوئے کلام کے میں چند اشعار پیش کرتا ہوں. ٹھیک ہے آپ کی توجہ ہے توجہ ہے نا اچھا جس کی توجہ ہے وہ بولے سبحان اللہ. کیا بات ہے یار, اس وقت بمبئی میں ہمارے یہاں دعا ہو جاتی ہے, لنگر بھی کھا لیتے ہیں اور چلے جاتے ہیں اپنے اپنے گھر. لیکن دیکھ رہا ہوں میں بنارس کے لوگوں میں جذبہ بہت ہے ماشاءاللہ, اور یہ آپ جو بیٹھے ہیں نا یہ عشق رسول بول رہا ہے. اللہ اور مزید عشق رسول کا اضافہ فرمائے. اب آئیے میں چند اشعار پیش کرتا ہوں حضور امین شریعت کے شریف کلام. حق تعالی نے انہی کا بول بالا کر دیا. بولو سبحان اللہ. حق تعالی نے انہی کا بول بالا کر دیا. حق تعالی نے انہی کا بول بالا کر دیا. حق تعالی نے انہی کا بول بالا کر دیا. وصف عالی آپ کا انہیں فتحنا کر دیا. وصف عالی آپ کا انہیں فتحنا کر دیا. ہے زمین و آسمان بھی آپ کے زیر نگین. ہے زمین و آسمان بھی آپ کے زیر نگین. ایک اشارے میں قمر کو ایک اشارے میں قمر کو بھی دنیا کر دیا. آپ سمجھے شیر اور آسان کرتا ہوں. ایک اشارے میں قمر کو بھی دنیما کر دیا. اشارے سے چاند چیر دیا. سنیے ذرا سینے کا زور لگا کر بولو نا سبحان اللہ. اشارے سے چاند چیر دیا. چھپے ہوئے خور کو پھیر لیا. گئے ہوئے دن کو اثر کیا. یہ تاب و توا تمہارے لیے. یہ تاب و توا تمہارے لیے. ایک اشارے میں قمر کو ایک اشارے میں قمر کو بھی دنیا کر دیا. ایک اشارے میں قمر کو بھی دنیا کر دیا. روح عالم باب شاید بے نقاب ہونے کو ہے. دیکھیے اگر آپ کی توجہ پوری ہوگی نا تو انشاءاللہ آپ ضرور سمجھ جائیں گے. امین شریعت کا کلام ہے اور ان کے شہزادے کچھ ہی دیر میں آنے والے. ٹھیک ہے دیکھیے کہتے ہیں حضور امین شریعت کہ روح عالم روح عالم باب شاید بے نقاب ہونے کو ہے. چہرہ خورشید کو جس نے پیلا کر دیا. چہرہ خورشید کو جس نے پیلا کر دیا. مسلم ہے بخاری پر زبان شیطان دل. میں وہ مسلم ہے بخاری پر زبان شیطان دل. اس میں مصباح محمد نے اجالا کر دیا. اس میں مصباح محمد نے اجالا کر دیا. ساتھ بھی تیری انتخاب ہوئی
اور نام بھی تیرا مصطفیٰ ہو گیا اس میں مصباح محمد نے اجالا کر دیا اس میں مصباح محمد نے اجالا کر دیا دل میں ان کی رفعت کا چراغ ہے میری نشکات دل میں ان کی رفعت کا چراغ اے نقیر حسن مرقد اے نقیر حسن مرقد میں اجالا کر دیا اس نے مرقد میں اجالا کر دیا حشر میں بھی پر خطر سبتین کی حالت مگر حضور امین شریعت حشر میں تھی پر خطر سبتین کی حالت مگر ان کی رحمت نے سر میزاں اشارہ کر دیا ان کی رحمت نے سر میزاں اشارہ کر دیا پروگرام کی ریکارڈنگ ہو رہی ہے کرامت ریکارڈنگ سینٹر سے رابطہ کریں